اسلام آباد میں عدالتی حکم کے باوجود مذہبی جماعت کا دھرنا جاری، عوام کو عام طرف میں شدید مشکلات کا سامنا، سکولوں میں جانے والے طلبہ اور دفاتر جانے والوں کو مشکلات، ڈاکٹرز اور مریضوں سمیت ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے پریشانی میں پھنس گئے۔ چیئرمین رضا ربانی کی زیر صدارت سینٹ کا اجلاس، الیکشن ایکٹ 2017 میں مزید ترمیم کا بل پیش، بل گزشتہ روز قومی اسمبلی میں کثرت رائے سے منظور کیا گیا۔ عوام کی خدمت سے آری عناصر کو ملک کی ترقی ایک آنکھ نہیں بھائی، الزامات کی سیاست کرنے والے ہوش کے ناخن لیں، آئندہ انتخابات میں عوام ان عناصر کو مسترد کر دیں گے، وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے منتخب نمائندوں سے گفتگو۔ اسلام آباد میں الیکشن کمیشن کی پلاننگ کمیٹی کا اجلاس، چاروں صوبائی الیکشن کمشنر سمیت الیکشن کمیشن کے اعلیٰ حکام کی شرکت، حلقہ بندیوں کے حوالے سے معاملات زیر غور۔ کوئٹہ میں ٹارگٹ کلنگ کا شکار ہونے والے ایس پی اور اہل خانہ کے قتل کی تحقیقات جاری، اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دے دی گئی، محکمہ داخلہ کو مراسلہ ارسال، ایس پی ان کی اہلیہ بیٹے اور پوتے کو دو روز قبل قتل کیا گیا تھا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں بارش کے بعد ٹھنڈ میں اضافہ، لاہور گوجرانوالا راولپنڈی اسلام آباد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر مزید بارش کا امکان، ملک کے بالائی علاقوں میں ہلکی برف باری بھی متوقع۔